دا خدای سور ولی دا یہ سورول کا پہاڑ یہ سامنے والا یہ سورول کا پہاڑ ہے یہ نیچے والی کچی جو ہے یہ کچی ہماری آبادی ہے یہ والی کچی جو زیتون کے درخت کے بڑے بڑے یہ ہماری کچی آبادی یہ کچی ہماری والی ہے یہ سورور کا پہاڑ